सब्सक्राइब करें ज़ियाई टीवी चैनल को और बेल आइकन को दबा दें नई वीडियोस हर दिन हासिल करने के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, एक बार तो फिर आपका इस्तक़बाल है ज़ियाई टीवी यूट्यूब चैनल के एपिसोड तकरीर कैसे करें में। नाज़रीन, इस एपिसोड में हम आपको बतलाते हैं तकरीर करने के तरीक़े। अगर आपने हमारा पिछला एपिसोड नहीं देखा है तो प्लीज़ वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वहां से आप देख सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अपना कमेंट ज़रूर किया करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड। ज़ियाई टीवी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अपनी तकरीर के अंदर दो अहम पहलू, मुस्बत और मनफी पहलू पर तकरीर करना। और मुस्बत से मुराद क्या है, मनफी से मुराद क्या है, पॉजिटिव से मुराद क्या है, निगेटिव से मुराद क्या है, और ये दोनों पहलू कितने अहम हैं। नाज़रीन, ये दोनों पहलू अपनी जगह बहुत ही अहम हैं और बहुत ही ज़रूरी हैं। बाज़ मुक़र्रिर सिर्फ़ और सिर्फ मुस्बत तरीक़े से मुस्बत चीज़ों को ही बयान करके अपनी तकरीर ख़त्म कर देते हैं और बाज़ मुक़र्रिर सिर्फ़ और सिर्फ मनफी चीज़ों को ही सामने रखते हैं और मनफी चीज़ों पर ही अपनी तकरीर ख़त्म कर देते हैं। ये दोनों ही तरीक़ा सिरे से ही गलत है। एक इंसान सिर्फ़ और सिर्फ मुस्बत चीज़ों को ही अपनी तकरीर के अंदर बयान करे और साधारण और सीधी सी बात कह करके वो अपनी तकरीर ख़त्म कर दे, ये भी तरीक़ा गलत है। दूसरे ये कि वो उनके बरअक्स मनफी चीज़ों को अपनी तकरीर के अंदर ही बयान करे और मुस्बत को ना बयान करे, सिर्फ मनफी चीज़ों को, उससे निगेटिव चीज़ों को ही बयान करे, ये भी तरीक़ा सही नहीं है। लिहाजा इन दोनों चीज़ों का बैक वक्त एक तकरीर के अंदर होना बहुत ज़रूरी है। मुस्बत पहलू से मुराद मेरी तकरीर का वो लहजा और वो तरीक़ा है जिसमें एक मुक़र्रिर अपनी तकरीर के दरमियान सिर्फ़ कुरानी आयात, अहादीस और इसी तरह से नॉर्मल अंदाज में वो तकरीर करता हुआ चला जाता है, या फिर इसको दूसरे तरीक़े से यूँ समझे कि वो सिर्फ़ फ़ज़ाइल बयान करता है, किसी चीज़ की अहमियत और उसकी फ़जीलत को बयान करता हुआ चला जाता है और अपनी बात, अपनी तकरीर ख़त्म कर देता है। और मनफी निगेटिव पहलू से मुराद तकरीर का वो लहजा है कि जिसमें इंसान मुस्बत के साथ मनफी पहलुओं को भी सामने रखता है। और मनफी पहलू वो है तकरीर का कि आप उस टॉपिक से रिलेटेड होने वाले नुकसानात को भी, बुरे असरात को भी, बुरी चीज़ों को भी सामने रखें। जैसे कि आप नमाज की अहमियत और उसकी फ़जीलत पर गुफ्तगू कर रहे हैं, तकरीर कर रहे हैं, और आपने सिर्फ़ नमाज की अहमियत और उसकी फ़जीलत बताकर अपनी तकरीर ख़त्म कर दी। ये सिर्फ़ मुस्बत तरीक़ा है तकरीर करने का। और आपने उस तकरीर के अंदर फिर नमाज ना पढ़ने के जो नुकसानात हैं, नमाज ना पढ़ने के जो गुनाह हैं, नमाज ना पढ़ने के जो अज़ाब और बशारत सुनाई गई है, तो उसको बयान करना, यूँ समझ लीजिए ये एक मनफी पहलू है जिसको अक्सर लोग छोड़ देते हैं, जबकि ये बड़ी अहम चीज़ है। मुस्बत और मनफी दोनों चीज़ें एक जगह एक तकरीर के अंदर जमा कर दी जाएं तो इंसान को बात और भी ज़्यादा वाज़ेह समझ में आती है और तकरीर के अंदर लोगों की दिलचस्पी भी बनती है। समाजी बुराइयों को बयान करना, समाज के अंदर जो बुराइयां आम हैं उस टॉपिक से रिलेटेड उन बुराइयों को भी आप सामने लाएं। आप ये ना हो कि सिर्फ आप रमज़ान के महीने में तकरीर कर रहे हैं, रमज़ान पर, रोज़ा पर टॉपिक आपका है और बयान कर रहे हैं रमज़ान की अहमियत, फ़जीलत, रोज़ा रखने की अहमियत और फ़जीलत, और बयान करके आपने बात ख़त्म कर दी। लेकिन आप उन पहलुओं को क्या करेंगे जो लोग रमज़ान में भी रोज़ा नहीं रखते, रमज़ान में भी शराब पीते, रमज़ान में भी नमाज नहीं पढ़ते, तो उन लोगों के उन
ان برائیوں کو بھی آپ کو، سماجی برائیاں جو ہیں اس کو بھی آپ کو سامنے لانا چاہیے، آپ کو سامنے بیان کرنا چاہیے۔ تو یہ دونوں اہم پہلو ہیں، یاد رکھیں۔ اس لیے کبھی بھی تقریر کے اندر آپ ایک مثبت طریقے سے بس یوں سمجھ لیں کہ آپ اسی چیز کو، فضیلت کو، فضائل کو، اجر کو، ثواب کو بیان کر کے اپنی تقریر، اپنی بات نہ ختم کریں، بلکہ اس کے ساتھ اس کے ہونے والے نقصانات کو بھی آپ سامنے رکھیں۔ سماج میں جو برائیاں عام ہیں اس ٹاپک سے ریلیٹڈ ہی جو چیزیں عام چل رہی ہیں اس کا جو نقصان ہے، اور نقصان بتلانا، میں سمجھتا ہوں کسی بھی چیز کی اہمیت کو بتلانے کے لیے اس کا نقصان کا بتلانا بھی بہت ضروری ہے۔ ایک انسان کے ذہن میں وہ بات، اس کی اہمیت جائے گی ہی نہیں جب تک کہ اس کے نقصان کا اس کو اندازہ نہیں ہوگا۔ آپ کسی چیز کی اہمیت بتلا رہے ہیں، یہ ٹھیک ہے، لیکن اس کے ساتھ اس سے ہونے والے نقصانات کی طرف بھی آپ اشارہ کریں کہ اگر آپ نماز پڑھتے ہو جماعت کے ساتھ تو آپ کو 27 گنا درجہ زیادہ ثواب ملتا ہے، اور اگر نہیں پڑھتے ہو، آپ نماز سرے سے پڑھتے ہی نہیں ہو، تو پھر آپ دین اسلام سے خارج ہو جاتے ہو، آپ کفر کر بیٹھتے ہو، آپ دین اسلام سے نکل جاتے ہو۔ یہ اس کا نقصان بھی بتلائیں۔ قرآن پاک کی تلاوت کرنا، اس کی فضیلت آپ بتلا رہے ہیں کہ ہر حرف پہ 10 نیکیاں مل رہی ہیں، ہر حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ جیسے الف لام میم 3 حرف ہے تو الف پر 10، لام پر 10 اور میم پر 10، کل 30 نیکیاں ہوئیں۔ لیکن آپ سرے سے نہیں پڑھتے ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے خلاف روز قیامت گواہی دیں گے کہ یہ بندہ خدا دنیا کے اندر، یہ میرا امتی سرے سے قرآن کو چھوڑ رکھا تھا۔ تو آپ جہاں پوزیٹو پہلو پر، یعنی مثبت طریقے سے آپ جہاں تقریر کرتے ہیں، مثبت چیزوں پر آپ نظر رکھتے ہیں، وہیں آپ منفی چیزوں پر، اس سے ہونے والے نقصانات پر بھی، نگیٹو چیزوں پر بھی نظر رکھیں، اور بیک وقت دونوں چیزوں کو بیان کریں۔ یہ دونوں چیزیں اہم ہیں۔ میں نے دیکھا ہے کہ بعض دفعہ لوگ سرے سے بس اس کی فضیلت، اس کی اہمیت بیان کر کے اپنی تقریریں ختم کر دیتے ہیں۔ یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ جب تک آپ سماجی برائیوں کو، ٹاپک سے ریلیٹڈ چیزوں کو سامنے نہیں لائیں گے، جو اس سے ہونے والے نقصانات ہیں، لوگوں کو اس کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہوگا۔ لہٰذا ان سماجی برائیوں کو بھی آپ سامنے لائیں، اور تقریر کا مطلب بھی اصلاح ہے۔ اب جن چیزوں کے متعلق آپ اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو ان برائیوں کو عوام کے سامنے بیان کرنا ہوگا کہ اس سے ریلیٹڈ ہمارے سماج کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر کیا کیا برائیاں ہیں، کیا کیا کمیاں ہیں، کیا کیا خرابیاں ہیں۔ ان خرابیوں کو جب تک آپ عوام الناس کے سامنے بیان نہیں کریں گے، واضح نہیں کریں گے، یا اشارتاً اور کنایتاً نہیں کہیں گے، جب تک لوگ سمجھیں گے ہی نہیں۔ اور یہ اصلاح کا طریقہ بھی نہیں ہے کہ آپ صرف مثبت پہلو پر گفتگو کرو، بلکہ سماجی برائیوں کو بھی سامنے لاؤ، اور جب تک آپ یہ نہیں لائیں گے، یہ نہیں کریں گے، اصلاح کیسے ممکن ہے؟ جب آپ برائیوں کی نشاندہی ہی نہیں کریں گے تو اصلاح کیسے ممکن ہوگا؟ اور دوسرے یہ کہ آپ کے جو سامعین ہیں، جو ناظرین ہیں، ان کو بھی بات واضح طور پر سمجھ میں نہیں آئے گی کہ بندہ اس کے کہنے کا کیا مطلب ہے۔ اس لیے دونوں چیزیں اہم ہیں، یاد رکھیں۔ اس لیے دونوں چیزوں کو، مثبت پہلو کو اور منفی پہلو کو، جس سے میری مراد وہ سماجی برائیاں ہیں، اس کو بھی آپ سامنے رکھیں، اور دونوں پہلوؤں کو سامنے رکھ کر ہی تقریر کریں۔ تو ناظرین، امید ہے آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے، اور انشاءاللہ آپ بھی اس بات سے متفق ہوں گے 95% لوگ کہ ہاں، اس رویے کو اختیار کرنا چاہیے، اور یہ تقریر کے 2 اہم پہلو ہیں، دونوں کو سامنے رکھ کر ہی تقریر کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، تو آخر میں بس آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ پہلی مرتبہ ہمارے چینل پہ ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے جائیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اپنے جیسے دوستوں کو، احباب کو اس ضیاء ٹی وی یوٹیوب چینل سے جوڑنے کی کوشش کریں۔ ملتے ہیں پھر انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اور ہاں، اپنا کمنٹ ضرور دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔